إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ النجم کی دو آیتیں میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ انسان کی آخرت میں جو نجات ہے اس کا سارا دار و مدار اس کی عملی زندگی پر ہے. کہا کہ وہ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان کو بس وہی چیز کام آئے گی جو اس نے خود کمائی ہوگی، وہی عمل کام آئے گا جو اس نے خود کیا ہوگا. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، اور جو بھی کوشش اس نے دنیا میں کی ہے، دنیا میں اس نے جو بھی کیا ہے وہ بہت جلد آخرت میں دیکھ لے گا. یہ قانون ہے اور یہ قاعدہ ہے کہ آخرت میں نجات کا سارا دار و مدار ایمان پر ہے اور عمل صالح پر ہے. لیکن حضرات، ہم سب بشر ہیں، ہم سب انسان ہیں، ہم سے غفلتیں ہوتی ہیں، ہم سے گناہ ہوتے ہیں، ہم سے معصیتیں ہوتی ہیں، ہم سے خطائیں ہوتی ہیں. تو رب العالمین کا فضل دیکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہماری ان غفلتوں، ہماری ان معصیتوں اور ہماری ان خطاؤں کو معاف کرنے کے لیے روز قیامت شفاعتوں اور سفارشات کا ایک سلسلہ رکھا ہے. بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ان شفاعتوں کے مستحق ٹھہر جائیں اور جو ان سفارشات کے مستحق ٹھہر جائیں. شفاعت کی جب بات آئی ہے تو قرآن مجید شفاعت کا ایک وہ تصور بھی ذکر کرتا ہے جو مشرکین اور کافروں کے ذہنوں میں پایا جاتا تھا. کافر کافر رہتے ہوئے یہ سمجھتے تھے کہ ہمارے خدا اللہ کے پاس ہماری سفارش کر دیں گے اور ہمیں بچا لیں گے. مشرک مشرک رہتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بزرگ ہماری سفارش کر دیں گے، ہمارے پیر و مرشد ہماری سفارش کر دیں گے اور ان کی سفارش سے ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. قرآن مجید اس شفاعت کی، اس سفارش کی سختی سے تردید کرتا ہے، سختی سے نفی کرتا ہے کہ شرک کے ساتھ کسی کی شفاعت نہیں، کفر کے ساتھ کسی کی سفارش نہیں، کافر کے حق میں کوئی سفارش کرنے والا نہیں، مشرک کے حق میں کوئی سفارش کرنے والا نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سفارشات اور شفاعتوں کی قبولیت کی پہلی اور اولین شرط توحید ہے. جہاں توحید ہوگی، جہاں عقیدہ توحید ہوگا، شفاعت انہی کے لیے ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس مضمون کو کئی ایک احادیث میں بیان فرمایا ہے کہ آپ کی شفاعت ہو یا دوسری شفاعتیں ہو، وہ پانے کے لیے انسان کا توحید پہ قائم رہنا، توحید پہ مرنا اور توحید پہ آخری سانس کا نکلنا ضروری ہے. جو لوگ
توحید پہ جیتے ہیں اور توحید پہ مرتے ہیں، جو دنیا سے جاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کر کے بغاوت کر کے نہیں جاتے، ان سے اور سارے گناہ ہو گئے، ان سے اور ساری معصیتیں ہو گئیں، ان سے اور ساری خطائیں ہو گئیں، پر اللہ کے ساتھ کبھی انہوں نے شرک نہ کیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ان کے حق میں یوں شامل حال ہوگا کہ وہ بڑے بڑے گنہگار، بڑے بڑے خطاکار، بڑے بڑے سیاکار بعض سفارشات سے اور بشبا شفاعتوں سے بخشے جائیں گے، خوش نصیبی ہوگی انسان کی، سعادت مند ہوگا وہ انسان جو ان شفاعتوں میں سے کسی بھی شفاعت کا حقدار ہو جائے، جو ان سفارشات میں سے کسی بھی سفارش کا حقدار ہو جائے، اور بہت ہی خوش نصیب ہے وہ جو ان ساری شفاعتوں کا حقدار ہو جائے، اور یہ شفاعتیں یہ سفارشات انسان کو جہنم میں جانے سے بھی بچائیں گی اللہ کے حکم سے، اور جہنم میں جو جا چکے ہوں گے انہیں مدت عذاب مکمل ہونے سے پہلے جہنم سے نکلنے کا بھی سبب اور ذریعہ بنے گی۔ آئیے کتاب و سنت کی روشنی میں آج میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ روز قیامت کون کون سفارش کرنے والے ہیں، کس کو شفاعت کا حق ملنے والا ہے۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اللہ نے کہا کون ہے جو اس کے پاس سفارش کر سکے، ہاں اس کی اجازت ہو، اللہ کی اجازت ہو تو سفارش ہوگی۔ وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى، کتنے فرشتے ایسے ہیں ان کی سفارش اور ان کی شفاعت کسی کے کام نہ آئے گی، ہاں الا یہ کہ اللہ چاہے، اور اللہ جن بندوں کے حق میں شفاعت سے راضی ہو تو پھر یہ شفاعت انہیں فائدہ دے گی۔ تو حضرات، سب سے پہلا طبقہ جو روز قیامت گنہگاروں کے حق میں شفاعت کرے گا، سفارش کرے گا اللہ سے، اور یہ سفارش بندوں کو بہت کام آئے گی، بندوں کی نجات کا ذریعہ بنے گی، یہ طبقہ ہے انبیاء و رسل علیہم الصلاۃ والسلام کا، پیغمبروں کا، ہر امت کا پیغمبر اپنی امت کے موحد گنہگاروں کے حق میں سفارش کرے گا۔ تو ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اذن سے، اللہ کی اجازت سے اپنے گنہگار امت کے حق میں سفارش کریں گے۔ چنانچہ پیارے نبی ایک حدیث میں فرماتے ہیں، لکل نبی دعوۃ مستجابہ فتعجل کل نبی دعوته وان اختبأت دعوتی شفاعۃ لامتی یوم القیامہ۔ اللہ نے ہر نبی اور رسول کو دنیا میں ایک ایسی دعا کا چانس اور موقع دیا تھا کہ دعا کرنے سے پہلے اس دعا کی قبولیت کی گارنٹی تھی کہ جو مانگو گے دیے جاؤ گے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں اس چانس کو ہر نبی نے دنیا میں یوز کر لیا، اس موقع کو اور اس دعا کو ہر نبی نے دنیا میں یوز کر لیا۔ وَإِنْ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور میں نے اس چانس کو دنیا میں یوز نہیں کیا، اپنی امت کے حق میں روز قیامت سفارش کرنے کے لیے میں نے اس موقع کو اٹھا رکھا ہے۔ کتنے مہربان تھے آپ، کتنے شفیق تھے آپ، کتنے ہمدرد تھے آپ، کتنے غمخوار تھے آپ، امت کی کتنی تڑپ تھی آپ کو، امت کی نجات کی کتنی فکر تھی آپ کو۔ مسند احمد کی ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی جانب سے ایک فرشتہ میرے پاس آیا، اللہ کی جانب سے ایک فرشتہ میرے پاس آیا اور کہا کہ اے محمد، اللہ کی جانب سے دو باتوں میں سے ایک چوائس آپ کو دیا جا رہا ہے، دو باتوں میں سے کوئی ایک بات آپ اختیار کیجئے، چوائس کیجئے۔ کہا پہلا چوائس یہ کہ آپ کی آدھی امت جنتی ہو جائے، آپ کی آدھی امت جنتی ہو جائے گی۔ دوسرا چوائس یہ ہے کہ آپ کو روز قیامت اپنی امت کے حق میں شفاعت اور سفارش کا حق ملے گا۔ ان دو باتوں میں سے کوئی ایک چوائس کیجئے۔ تو پیارے نبی نے کہا میں نے شفاعت اور سفارش کے اختیار کو چوائس کیا کہ اے اللہ مجھے روز قیامت میری امت کے گنہگاروں کے حق میں سفارش کا حق دے دے،
سفارش کی فضیلت دے دے. صحابہ کہنے لگے اے اللہ کے نبی کیا ان خوش نصیبوں میں ہم شامل ہیں, آپ ان سعادت مندوں میں ہم شامل ہیں جنہیں آپ کی سفارش ملے گی؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صرف تمہیں نہیں, فَهِيَ لِمَن مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا, کہ میری اس سفارش کا حقدار میرا ہر وہ امتی ہونے والا ہے جو دنیا سے شرک کیے بغیر جاتا ہو, شرک سے اپنے آپ کو بچائے رکھتا ہو. گناہ ہو گئے اس سے, خطائیں ہو گئی اس سے, لیکن اگر اس نے شرک سے اپنے آپ کو بچا رکھا ہے یہ میری شفاعت اسے ملنے والی ہے. حضرات یہ شفاعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ خاص آپ کی امت کے حق میں آپ کی شفاعت سے ہوگا یہ کہ آپ کی امت کے کچھ لوگ جن پر جہنم واجب ہو چکی ہوگی آپ کی شفاعت انہیں ملے گی اور اللہ کے فضل سے وہ جہنم سے بچا لیے جائیں گے اور عذاب میں جہنم میں داخل کیے بغیر انہیں جنت کا داخلہ مل جائے گا. اور کچھ لوگ ایسے ہوں گے آپ کے امتی گناہوں کی سزا پانے کے لیے جہنم میں جا چکے ہوں گے, جہنم میں جل رہے ہوں گے, آپ کی شفاعت کا انہیں یہ فائدہ ملے گا کہ مدت عذاب اور مدت سزا مکمل ہونے سے پہلے وہ جہنم سے نکالے جائیں گے اور جنت میں بھیجے جائیں گے. یہ خصوصی شفاعت آپ کی, ورنہ ساری انسانیت کے حق میں آپ کی جو شفاعت ہے اسے مقام محمود کہا جاتا ہے. اور اس کے سلسلے میں آپ نے بارہا سن رکھا ہے کہ جب ساری مخلوق عرض محشر میں کھڑی ہوگی, پریشان ہوگی اور پسینے سے پسینے میں ڈوبی ہوئی ہوگی, سارے انسان انبیاء اور رسول کے پاس جائیں گے اور ہر نبی معذرت کریں گے, اس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری بنی نوع انسانیت کے حق میں سفارش کریں گے. جب آپ سجدے میں گر جائیں گے اللہ کی حمد و ثنا کریں گے, اس وقت اللہ آپ کو حمد و ثنا کے کچھ مخصوص کلمات سکھائے گا, ان کلمات کے ذریعے سے آپ رب کی حمد و ثنا بیان کریں گے اور اللہ کہے گا یا محمد ارفع رأسک واشفع تشفع وسل تعطى, اے محمد سر اٹھائیے, سر اٹھائیے سجدے سے, مانگیے جو مانگیں گے آپ دیے جاؤ گے, سفارش کیجئے آپ پہ سفارش قبول ہوگی. یہ ساری انسانیت کے حق میں آپ کی سفارش ہوگی. اور پہلے جس سفارش کا تذکرہ ہم نے کیا یہ خاص اپنی امت کے حق میں آپ کی سفارش ہوگی. اسی لیے حضرات پیارے نبی پہ کثرت سے درود بھیجتے رہنا چاہیے. اذان بعد کی دعا میں آتی محمدن الوسیلۃ والفضیلۃ یہ پڑھتے رہنا چاہیے. یہ سب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی ہمیں حقدار بنانے والی باتیں ہیں. اس طرح ہر نبی اور ہر رسول اپنی امت کے حق میں سفارش کرے گے. حضرات روز قیامت کے سفارشیوں میں دوسرا نمبر آتا ہے ملائکہ اور فرشتوں کا. فرشتے سفارش کریں گے, ملائکہ سفارش کریں گے ایمان والوں کے حق میں, مومن بندوں کے حق میں, گنہگاروں کے حق میں. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته. پروردگارا ان مومن بندوں کو برے انجام سے بچا لے, آج کے دن جس کو تو برے انجام سے بچا لے گا یقیناً اس پہ تیرا رحم ہوا. فرشتے سفارش کریں گے, وہ کہیں گے ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وازواجهم. پروردگارا عدن کی ان جنتوں میں انہیں داخل فرما جن جنتوں کا وعدہ تو نے اپنے نیک بندوں سے کیا ہے, انہیں نہیں ان کے آبا و اجداد کو بھی عدن کی جنتوں میں داخل فرما. ملائکہ سفارش کریں گے, فرشتے سفارش کریں گے. اللہ نے فرشتوں کی سفارش کا ذکر کرتے ہوئے سورہ انبیاء میں فرمایا وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى وَهُم مِّن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ. فرشتے انہی بندوں کے حق میں سفارش کریں گے جن کے حق میں سفارش سے اللہ راضی ہو. وَهُم مِّن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ, اور حال یہ ہوتا ہے اللہ کے خوف سے فرشتے کانپ رہے ہوتے ہیں. انبیاء اور رسول علیہم السلام کے بعد ملائکہ کی شفاعت اور ملائکہ کے سفارش. اور تیسری چیز تیسرے سفارشی اللہ کے مومن بندوں میں سے جو انبیاء نہیں
جو رسول نہیں اللہ کے جو مومن اور موحد بندے ہیں ان میں جو اتقیا ہیں، ان میں جو صلحاء ہیں، ان میں جو علماء ہیں، ان میں جو صدیقین ہیں، ان میں جو شہداء ہیں، اللہ کی نظروں میں جو بندے منظور ہوتے ہیں، اللہ اپنے ان بندوں میں سے کچھ نیک صالح اور متقی بندوں کو حق کے شفاعت اور اذن شفاعت عطا کرے گا، اور وہ اللہ کے اذن سے اپنے دوسرے مومن بھائیوں کے حق میں سفارش کریں گے۔ دنیا میں کوئی کسی کے حق میں طے نہیں کر سکتا، کوئی کہہ نہیں سکتا میں بڑا نیک ہوں میں سفارش کروں گا، یا کوئی کسی کے حق میں طے نہیں کر سکتا آپ بڑے نیک ہیں آپ میری سفارش کر دیجئے، وہ تو روز قیامت معلوم ہوگا، وہ تو روز قیامت معلوم ہوگا اس کے بندوں میں سے اس کی نظروں میں کون اتنا مقبول ہوا، کون اتنا منظور ہوا کہ حشر کی عدالت میں انبیاء اور ملائکہ کے ساتھ انہیں اذن شفاعت ملے گی، انہیں حق شفاعت ملے گا، مومن مومن کے حق میں سفارش کرے گا، مومن مومن کے حق میں سفارش کرے گا، اور اللہ مومن کی سفارش کو مومنوں کے حق میں قبول فرمائے گا۔ کیا ثبوت، کیا دلیل کہ اہل ایمان میں سے جو نیک لوگ ہیں انہیں بھی حق شفاعت ملے گا؟ مسلم شریف کی ایک حدیث میں فرماتے ہیں پیارے نبی، لا یکون اللعانون شفعاء یوم القیامہ، لا یکون اللعانون شفعاء یوم القیامہ، جن لوگوں کی زبانوں پہ ہمیشہ لعنت کے کلمات رہتے ہیں دنیا میں وہ روز قیامت حق شفاعت سے محروم کر دیے جائیں گے، انہیں کبھی اللہ سفارشی نہیں بنائے گا، شفاعت کا موقع اللہ انہیں نہیں دے گا۔ اس لیے زبان پہ لعنتان مت کر، دوسروں کو لعنتان مت کرو اور زبان پہ لعنت کے کلمات مت لاؤ، اگر زبان پہ لعنت کے کلمات لاؤ گے بعد بات پہ تجھ پہ لعنت ہو فلاں پہ لعنت ہو ایسا کہنے والا شخص پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ سزا کے طور پر اسے شفاعت سے محروم کر دے گا۔ ایک دوسری حدیث میں آپ فرماتے ہیں لَيَدْخُلَنَّ الْجَنَّةَ بِسَبَبِ شَفَاعَةِ رَجُلٍ مِّنْ أُمَّتِي أَكْثَرُ مِّنْ بَنِي تَمِيمٍ، لَيَدْخُلَنَّ الْجَنَّةَ، کہا کہ میری امت کے ایک انسان کی سفارش سے قبیلے بنو تمیم کے افراد کی تعداد سے زیادہ لوگ جنت میں جانے والے ہیں۔ لَيَدْخُلَنَّ، ضرور و ضرور، قبیلے بنو تمیم عرب کا بہت بڑا قبیلہ تھا، ہزاروں افراد پہ لاکھوں افراد پہ مشتمل قبیلہ، پیارے نبی فرما رہے ہیں کہ میری امت کے ایک شخص کی سفارش سے بنو تمیم کے قبیلے کی تعداد سے زیادہ لوگ جنت میں جانے والے ہیں اور ضرور جانے والے ہیں۔ شارحین حدیث اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے یہ شخصیت کون ہے، بعضوں نے کہا یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہوں گے، بعضوں نے کہا یہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ ہوں گے، بعضوں نے کہا یہ اویس قرنی رحمت اللہ علیہ ہوں گے، بہرحال یہ اہل علم کا خیال ہے۔ پیارے نبی نے نام کی صراحت نہ کی، لیکن اس سے یہ تو ثابت ہوتا ہے کہ انبیاء و رسل کے علاوہ بھی اللہ کے نیک بندوں کو روز قیامت اذن شفاعت ملے گی اور وہ اپنے مومن بندوں کے حق میں سفارش کریں گے۔ اللہ اکبر، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث میں مومن مومن کے حق میں جو سفارش کریں گے، کہا کہ پل صراط پہ چلتے ہوئے جب بہت سارے گنہگار مومن جہنم میں گر جائیں گے، بہت سارے گنہگار مومن جہنم میں گر جائیں گے، ان کے جو دوسرے ساتھی ہوں گے وہ اللہ کے پاس جائیں گے، اللہ کے پاس جا کے درخواست کریں گے، کون؟ مسلمان مومن، اللہ سے کہیں گے ربنا اخواننا کانوا یصلون معنا کانوا یصومون معنا کانوا یعملون معنا، پروردگارا ہمارے کچھ بھائی جو دنیا میں ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے، جو دنیا میں ہمارے ساتھ روزے رکھتے تھے، جو دنیا میں ہمارے ساتھ نیک عمل کرتے تھے، اے اللہ آج وہ جہنم میں گر چکے ہیں، پروردگارا انہیں بچا لے۔ اللہ ان سے کہے گا جاؤ جاؤ، ان میں سے جن کے اندر بھی ایک دینار کے برابر ایمان ہے انہیں جہنم سے نکال لاؤ۔ وہ جائیں گے، چہروں سے پہچان لیں گے
کیونکہ بعض روایتوں میں یہ بات آتی ہے کہ مومن اگر جہنم میں جاتا بھی ہے بعض اہل ایمان کے چہروں کو آگ نہیں جلاتی، بعض اہل ایمان کے چہروں کو آگ نہیں جلاتی، اور ویسے بھی اعضائے سجود کے بارے میں حدیث ہے ہی، تو نکال لائیں گے، پھر اللہ کے پاس جائیں گے، اللہ سے پھر التجا کریں گے، اللہ کہے گا جاؤ ان میں سے جس کے اندر بھی آدھے دینار کے برابر ایمان ہو انہیں جہنم سے نکال لاؤ. پہلا کیا تھا؟ جس کے اندر بھی ایک دینار کے برابر ایمان ہے انہیں نکال لاؤ. یہ دوسرا موقع، ان میں سے جس کے اندر بھی آدھے دینار کے برابر ایمان ہے انہیں نکال لاؤ. وہ بہت سارے لوگ نکالے جائیں گے اور پھر وہ اللہ کے پاس جائیں گے، التجا کریں گے، اللہ کہے گا ان میں سے جس کے اندر بھی ذرہ برابر ایمان ہے انہیں نکال لاؤ. اس طرح محترم بھائیوں، اہل ایمان اہل ایمان اہل ایمان کے حق میں سفارش کریں گے. اس سے یہ مسئلہ معلوم ہوتا ہے، یہ فائدہ معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں ہمیشہ صحبت نیک لوگوں کی اپنانی چاہیے، دوستی نیک لوگوں سے کرنا چاہیے، دوستی نمازوں کی بنیاد پر ہونی چاہیے، دوستی عبادت کی بنیاد پر ہونا چاہیے، تعلقات عمل صالح کی بنیاد پر ہونا چاہیے. انہی لوگوں کو یہ اعزاز ملے گا کہ نیک بندے کہیں گے کانوا یصلون معنا، کانوا یصومون معنا، کانوا یعملون معنا، اے اللہ یہ ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے، ہمارے ساتھ روزہ رکھتے تھے، ہمارے ساتھ نیک اعمال میں ساتھ رہتے تھے. یہ شرف کسے ملے گا؟ جو وہ گنہگار جو دنیا میں نیک لوگوں کی صحبت میں رہے. اس لیے قرآن کہتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. جگری دوست کا دشمن ہوگا اس دن، دوستی قائم رہے گی باقی رہے گی اس دن تو متقیوں کی باقی رہے گی. حضرات، روز قیامت کے سفارشیوں میں چوتھا طبقہ یہ ہے شہداء کا، جو اللہ کے راستے میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہیں اور شہید ہو جاتے ہیں. شہداء کو بھی یہ اعزاز ملے گا، انہیں اللہ کی جانب سے اذن شفاعت ملے گی. چنانچہ ابن حبان وغیرہ کی حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں یشفع الشہید فی سبعین من اقاربہ، کہ ہر شہید کو جس کی شہادت اللہ کے نزدیک قبول ہوئی ہو اس کے رشتہ داروں میں سے 70 رشتہ داروں کے حق میں شفاعت کا اختیار ملے گا. اور ایک روایت میں اس بات کی صراحت ہے 70 وہ رشتہ دار کلہم وجبت لہم النار، جن کے حق میں نار جہنم واجب ہو چکی ہوگی، ایسے 70 رشتہ داروں کے حق میں شفاعت کا حق، شفاعت کا اختیار اور شفاعت کا اذن ملنے والا ہے. حضرات، روز قیامت کے انہی سفارشیوں میں، انہی شفاعتوں میں ایک بہت بڑی شفاعت ننھے معصوم بچوں کی ہوگی. ننھے معصوم بچے جو بچپن میں انتقال کر جاتے ہیں، بلوغت سے پہلے انتقال کر جاتے ہیں، ماؤں کی گود میں انتقال کر جاتے ہیں، وہ اپنے ماں باپ کے حق میں سفارش کرنے والے ہیں. ننھے معصوم بچے، ماں باپ کا دل ان سے بڑا لگا رہتا ہے. جب معصوم کی وفات ہوتی ہے تو ماں باپ کا دل چھلنی ہو جاتا ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے جب اللہ کے اذن سے فرشتے کسی مومن ماں باپ کی اولاد کی روح قبض کرتے ہیں، معصوم اولاد کی، چھوٹے سے بچے کی، اللہ پوچھتا ہے کہ فرشتو جب تم نے میرے بندے کے معصوم لگتے جگر کی روح قبض کی تو میرے بندے کا ریاکشن کیا تھا، میرے بندے نے کیا کہا؟ فرشتے کہتے ہیں حمیدک وسترجع، حمیدک وسترجع، کہا کہ اے اللہ تیرے اذن سے، تیرے حکم سے ہم نے تیرے فلاں بندے کے معصوم لاڈلے کی روح قبض کی، تیرے بندے نے سب سے پہلے تیرے فیصلے سے رضامندی کا ثبوت دیتے ہوئے سب سے پہلے الحمدللہ کہا.
الحمدللہ کہا، اپنے بچے کو کھو کر اس نے الحمدللہ کہا، اور اس کے بعد واسترجع ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھا. اللہ کہتا ہے تم نے فرشتو اس کے لخت جگر کی روح قبض کی میرے حکم سے، اور اس مشکل گھڑی میں بھی وہ میری حمد کر رہا ہے. ابنو لعبدی بیتن فی الجنہ وسموہ بیت الحمد، میرے بندے کے لیے جنت میں ایک محل بنا دو اور اس محل کا نام ہی بیت الحمد رکھو، اس محل کا نام ہی بیت الحمد رکھو. یہ معصوم بچے جو بلوغت سے پہلے مر جاتے ہیں ماں باپ کے حق میں سفارش کریں گے. چنانچہ سنن نسائی کی روایت ہے کہ اللہ ان معصوم بچوں سے کہے گا، انہیں حکم ہوگا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ. وہ کہیں گے جب تک ہمارے ماں باپ داخل نہیں ہوں گے ہم داخل نہیں ہوں گے پروردگار، جب تک ہمارے ماں باپ داخل نہ ہوں گے تب اللہ کہے گا چلو اپنے ماں باپ کے ساتھ داخل ہو جاؤ. بعض روایتوں میں یہ بھی ہے کہ بچہ حشر کے میدان میں اپنے باپ کو ڈھونڈ نکالے گا، اپنی ماں کو ڈھونڈ نکالے گا اور انگلی پکڑ کے سیدھے جنت میں لے جائے گا. دنیا میں جو دکھ ملتے ہیں، دنیا میں جو رنج ملتے ہیں، دنیا میں جو غم ملتے ہیں، وہ آخرت میں خوشیوں کی صورت ہمیں ملا کریں گے. حضرات روز قیامت کے سفارش، روز قیامت جو سفارشیں ہوں گی، جو شفاعتیں ہوں گی، اور روز قیامت کے جو سفارشی ہیں ان میں ایک بہت بڑا سفارشی قرآن مجید ہے. قرآن مجید ہے اللہ کا کلام قرآن، جو بندے اس سے جڑیں گے، اس سے پڑھیں گے، اس سے تعلق رکھیں گے، اس سے محبت کریں گے، اسے سمجھیں گے، اس پر عمل کریں گے، اس کی تلاوت کریں گے، قرآن ان کے حق میں سفارشی ہوگا اور یہ بہت بڑی شفاعت ہوگی. پیارے نبی نے کہا اقرا القرآن فانه یاتی یوم القیامۃ شفیعا لاصحابہ. آپ نے کہا لوگوں قرآن پڑھا کرو کہ قرآن اپنے پڑھنے والوں کے لیے روز قیامت سفارشی بن کر آئے گا. تو بالعموم قرآن یہ سفارش کرے گا. خاص طور پہ بعد میں آپ نے سورہ بقرہ اور آل عمران پڑھنے کی تلقین کی، کہا کہ سورہ بقرہ اور آل عمران پڑھو اس لیے کہ یہ دو سورتیں اپنے پڑھنے والوں کے حق میں خاص طور پہ سفارش کرے گی. اقرا الزہراوین، اقرا الزہراوین البقرہ و آل عمران فانهما تاتيان يوم القيامه كانهما غمامتان او غيايتان او كانهما فرقان من طير سواف تحاجان عن اصحابهما. آپ نے کہا قرآن کی ان دو روشن سورتوں کو پڑھا کرو، سورہ بقرہ اور آل عمران کو پڑھا کرو کہ یہ دو سورتیں اپنے پڑھنے والوں کے حق میں سفارش کرنے کے لیے دو بادلوں کی شکل میں آئیں گی، دو سائبانوں کی شکل میں آئیں گی، یا دو صف بستہ پرندوں کے جھنڈ کی شکل میں آئیں گی اور اللہ سے سفارش کریں گی اپنے پڑھنے والے کے حق میں. پتہ چلا سورۃ البقرہ اور سورہ آل عمران بھی خصوصی طور پر سفارش کریں گی. سورہ ملک کی بھی یہی بات ہے. پیارے نبی سونے سے پہلے سورہ ملک پڑھا کرتے تھے. سورہ ملک کی بھی یہی فضیلت ہے. آپ نے فرمایا سورۃ فی القرآن 30 آیہ شفعت لرجل حتی غفر له. قرآن میں ایک ایسی سورت ہے جو 30 آیتوں پر مشتمل ہے، اس نے ایک بندے کے حق میں سفارش کی یہاں تک کہ اس کی بخشش ہو گئی. یعنی سورہ ملک، سورہ ملک پڑھا کرو، یہ سورت بھی سفارشی بن کر آئے گی. حضرات پیارے نبی فرماتے ہیں قرآن اللہ سے سفارش کرتے ہوئے کہے گا ربی منعته النوم باللیل، ربی منعته النوم باللیل فشفعنی فی. پروردگارہ یہ بندہ راتوں میں جاگ جاگ کر مجھے پڑھا کرتا تھا، راتوں میں جاگ جاگ کر میری تلاوت کرتا تھا، آج اس بندے کے حق میں میری سفارش قبول فرما لے. اللہ کے کلام کی سفارش اللہ قبول نہیں کرے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. رب العزت اپنے کلام کی سفارش قبول کرے گا. اور اس آخری حدیث سے پتا چلتا ہے کہ خاص کر راتوں میں قرآن کی تلاوت، تہجد کے وقت قرآن کی تلاوت، وہ چاہے رمضان کی راتیں ہوں یا غیر رمضان کی راتیں ہوں، راتوں میں تلاوت کی الگ ہی فضیلت ہے. تو روز قیامت کا ایک بہت بڑا سفارشی قرآن مجید ہے. اسی طرح سے حضرات روز قیامت کی شفاعتوں اور سفارشات
عبادات میں ایک بہت بڑا سفارشی روزہ ہے، جہاں قرآن سفارش کرے گا. آپ نے اسی حدیث میں قرآن کے ساتھ روزے کا تذکرہ فرمایا کہ روزے کی عبادت بھی بندے جو اللہ کے حکم سے صبح سے شام تک بھوکے رہے پیاسے رہے، روزہ رب سے سفارش کرے گا روزے داروں کے حق میں. روزہ کہے گا ربی منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فی، پروردگارا اس بندے کو میں نے دن بھر کھانے پینے سے روکے رکھا تھا، شہوتوں اور خواہشات سے روکے رکھا تھا، آج میری اس سفارش کو اس بندے کے حق میں قبول فرما، روزہ سفارش کرے گا. اس لیے محترم بھائیوں، ماہ رمضان کی عظیم عبادت جو روزے کی عبادت ہے ہمارے حق میں سفارش بننے والی ہے. للہ کوتاہی نہ کرنا، غفلت نہ کرنا، سستی نہ کرنا، بغیر کسی ریزن کے عذر کے روزہ کبھی نہ چھوڑنا، روزہ رکھا کرو. حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں کہ جب سب کی سفارشیں ہو گئیں، انبیاء کے سفارش سے کچھ جہنم سے نکلے بچا لیے گئے، فرشتوں کی سفارش سے بہت سارے جنت میں داخل کر دیے گئے، اہل ایمان کی سفارش، شہداء کی سفارش، بچوں کی سفارش، قرآن کی سفارش، عبادتوں کی سفارش، اس کے بعد اللہ فرمائے گا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کہے گا شفاعت الملائکہ وشفع النبیون وشفع المؤمنون ولم يبق الا ارحم الراحمین. اللہ کہے گا میرے فرشتے سفارش کر چکے، میرے انبیاء سفارش کر چکے، میرے مومن بندے سفارش کر چکے، اب صرف ارحم الراحمین کی سفارش باقی ہے. اپنی ہی ذات کے بارے میں اللہ کہے گا اب صرف ارحم الراحمین کی کرم فرمائی باقی ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی جہنم میں اپنا ہاتھ ڈال کر ایک مٹھ انسانوں کو نکالے گا. اللہ رب العالمین کی مٹھی، اللہ اکبر، کون تصور کر سکتا ہے، کون جان سکتا ہے کتنے لوگ اس میں آئیں گے. ایک مٹھ گنہگاروں کو نکالے گا. اور یہ سب کیسے ہوں گے جانتے ہیں؟ مسلمان تھے بس، لیکن لم یعملوا خیرا قط، یہ وہ لوگ ہوں گے جو رحمان کی مٹھی میں نکلیں گے، جنہوں نے زندگی میں کبھی کوئی نیکی اور بھلائی کا کام نہ کیا ہو. اب تک جل رہے تھے جہنم میں، لیکن توحید تھا، عقیدہ توحید تھا، شرک نہ تھا، باقی کوئی خوبی نہ تھی. اللہ رب العالمین کی مٹھی میں وہ لوگ نکالے جائیں گے اور سب جل کر کوئلہ ہو چکے، کوئلے کی مانند ہو چکے ہوں گے. انہیں نہر الحیات میں ڈبویا جائے گا، انہیں نہر الحیات میں ڈبویا جائے گا. نہر الحیات میں ڈبونے کے ساتھ ہی انہیں زندگی ملے گی، انہیں اچھے جسم ملیں گے، اور پھر جنت میں داخل کیے جائیں گے. اور جنت میں وہ عتقاء الرحمن کے لقب سے یاد کیے جائیں گے کہ رحمان کے فضل و کرم سے رہائی پانے والے جنتی ہیں یہ، رحمان کے فضل و کرم سے جہنم سے رہائی پانے والے جنتی ہیں یہ، عتقاء الرحمن ہیں یہ. حضرات، یہ فضیلتیں، یہ سعادتیں جو آخرت میں ملنے والی ہیں مجھے اور آپ کو، کم از کم اس قابل تو ہمیں ہم بن جائیں کہ ہم گنہگار، ہم خطاکار ان سفارشات میں کہیں جگہ پا لیں، ان شفاعتوں میں سے کہیں ہمارا بھی حصہ ہو جائے. سعادت مند ہیں وہ لوگ، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو ان شفاعتوں کے حقدار بن جائیں. تاہم یاد رہے خطبہ جس نقطے سے میں نے شروع کیا، نجات کا اصل دار و مدار عمل پر ہے، ایمان پر ہے. ایمان اور عمل صالح میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، جتنی جستجو ہوتی ہے وہ ہمیں کرنی چاہیے. باقی میرے اور آپ کے بشری تقاضے ہیں، وہ رب العالمین کا فضل و کرم ہم پر سایہ فگن ہوگا ان شفاعتوں کے ذریعے سے. اللہ اپنے اذن سے، اپنے حکم سے، اپنے اختیار سے رب العالمین ہم سب کو معاف فرما کر جنت الفردوس دے گا. اللہ سے یہی امید ہے، یہی حسن ظن ہے. لیکن یہ حسن ظن حسن عمل کے ساتھ ہو تو بہت اچھی بات ہے. دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو اس ماہ مبارک کی قدر کرنے
کی توفیق عطا فرمائے. رب العزت یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے اس کا خوف ہر طرف چھایا ہوا ہے, ہم سب کی آپ سب کی اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں قرآن سے جڑنے کی توفیق نصیب فرمائے, عبادتوں سے جڑنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.